सबसे पहले तो दुआ गो हूँ परवरदिगार बानियान फर्श अज़ा की इस काविश को अपनी बारगाह में शरफ़ कबूलियत अता फ़रमाए। दूर दराज क़ुर्ब जवार से जो मोमिनीन फर्श अज़ा को मुज़य्यन करने आए हैं, दुआ गो हूँ खुदाए हुसैन एक एक सांस को अज़ाए हुसैन में शामिल फ़रमाए। जिस मरहूमा और मरहूम के साले सवाब की मजलिस है, परवरदिगार उनकी कब्र पर रहमतें, बरकतें, फ़जीलतें, शराफ़तें, इनायतें नाज़िल फ़रमाए। मरें तो हुसैन हुसैन करते हुए मरें, आखिरत में उन्हीं की शफाअत नसीब फरमाए। हमारे मोहतरम जनाब असगर हसनी साहब मौजूद हैं, परवरदिगार इन्हें और जितने बीमार हैं परवरदिगार शिफाए कामिला आजिला अता फरमाए। परवरदिगार इमाम ज़माना को हमसे राज़ी व खुशनूद फरमाए। तमाम दुआओं की कबूलियत के लिए दुरूद की तिलावत ऐसे करें कि तहारत आती रहे, नजासत जाती रहे। बुलंद सलावत पढ़ें मोहम्मद व आले किबला तवज्जुहात हैं, गुफ्तगू शुरू की जाए। लाख एहसान है परवरदिगार आलम का, माशाल्लाह ज़हीन, फ़तीन, मतीन और अलीम हज़रात मेरे सामने तशरीफ़ फरमा है। पहला जुमला आपके हवाले करूँगा। जैसा कि आप जानते हैं कि साले सवाब की मजलिस है, बरसी की मजलिस है, मजलिस तरहीम है, और हमारा ही ये फ़ख्र है कायनात आदम व आलम में कि हम अपने मर जाने वाले की मजलिस में मरे हुओं का जिक्र नहीं करते। चले मर्जी है आपकी, थोड़ा सा किबला अगर मेरे साथ हो जाएंगे, थोड़ी देर बाद आप सबने बोलना है, क्योंकि इस जिक्र में वही ज़बान बोलती है जो अल्लाह को भी पसंद होती है, अली को भी पसंद होती है। सरकार, हमारा ये फ़ख्र है कि हम अपने मर जाने वाले की मजलिस में मरे हुओं का जिक्र नहीं करते, बल्कि उन हस्तियों का जिक्र करते हैं जिनकी मोहब्बत कब्र में भी मरने नहीं देती। लोग हमसे सवाल करते हैं, सरकार वजह क्या है? बाप मर जाए तो भी जिक्र अली का करते हो, माँ मर जाए तो भी जिक्र अली का करते हो, बेटा मर जाए तो भी जिक्र अली का करते हो। ज़बाने लिसानुल्लाह के इख्तियार में है। तो किबला जुमला आपके हवाले करता हूँ। लोग हमसे कहते हैं बाप मर जाए तो भी अली का जिक्र, मामू मर जाए तो भी अली का जिक्र, ताया मर जाए तो भी अली का जिक्र, बेटा मर जाए तो भी अली का जिक्र, बेटी मर जाए तो भी अली का जिक्र। तुम्हें अली और औलादे अली के अलावा किसी का जिक्र आता ही नहीं। मैंने सीने पर हाथ मार कर कहा, हाँ हमारा फ़ख्र है, मर्द मर जाए तो भी अली का जिक्र करते हैं, औरत मर जाए तो भी अली का जिक्र करते हैं, बच्चा मर जाए तो भी अली का जिक्र करते हैं, और हम हर मरने वाले की मजलिस में अली का जिक्र करते कायनात में ये ऐलान करते हैं, सुनो हमारा अकीदा है कब्र में रिश्तेदारों की रिजायत का सवाल नहीं होगा, अली की विलायत का सवाल होगा। थोड़ा सा अली का नाम वैसे लीजिएगा जैसे खुद अली सुनना चाहते हैं, क्योंकि अगर कब्र में अली इतना आहिस्ता बोलेंगे जितना आप बोल रहे हैं तो हमारे लिए मुश्किल ईजाद हो सकती है। सरकार, हमारा फ़ख्र है कोई भी मर जाए हम जिक्र अली का करते हैं। अच्छा, मैं आपके खिराज तहसीन पेश करने के लिए ये मौला का फरमान भी बयान करता चलूं ज़िम्न में। ये जो आप और हम जमा होते हैं ना, इसकी कीमत क्या है? क्योंकि आपके और मेरे उस इमाम का कौल है जो 12 की हवेली में भी सादिक कहला रहा है। थोड़ा सा बोलिएगा। सादिक इमाम का सादिक फरमान है। इमाम फरमाते हैं जब भी हमारे चाहने वाले मिलकर किसी जमीन पर बैठते हैं, हाय हाय, जब मैंने ये कॉल पढ़ा है तो एहसन भाई मेरी खुद की कैफियत चेंज हो गई। इमाम फरमाते हैं जब हमारे चाहने वाले किसी जमीन पर बैठते हैं, जब बैठे होते हैं तो वो जमीन आम जमीन होती है। हाय हाय हाय, जब आप और हम बैठते हैं ना किसी जमीन पर तो वो आम जमीन होती है, लेकिन इमाम फरमाते हैं जब हमारे चाहने वाले किसी जमीन पर बैठकर हमारे फजाइल बयान करना शुरू करते हैं, हमारा मकाम बयान करना शुरू करते हैं, हमारा तरीका बयान करना शुरू करते हैं, हमारे जिक्र होने से पहले वो जमीन आम जमीन होती है। जो ही हम 14 के फजाइल बयान किए जाते हैं वो जमीन आम जमीन नहीं रहती, हम 14 का हरम हो जाती है, हम 14 का हरम बन जाती है। अली का जिक्र करते हैं जमीन नजफ की हो जाती है, हुसैन का जिक्र करते हैं जमीन करबला की हो जाती है, इमाम मूसा काजिम का जिक्र करते हैं जमीन काजमैन की हो जाती है, रजा मौला का जिक्र करते हैं जमीन मशहद की हो जाती है। तो मैं आपसे सवाल पूछने का हक रखता हूं, अगर जमीन पर
علی کا ذکر ہو جائے وہ زمین نجف کی زمین بن جاتی ہے. اگر کسی مومن کے دل میں خود علی آ جائے تو اس دل کا مقام کیا ہوگا؟ بھائی بولے سوداگر یار، بولے نا بھائی بات، آپ بھی بولے. آپ سلامت رہیں سرکار، آپ نے ایسا حوصلہ افزائی کی ہے. سرکار جس زمین پر ان کا ذکر ہو جائے وہ زمین عام زمین نہیں رہتی، وہ ان کا روضہ بن جاتی ہے. اگر کہیں حدیث سن رکھی تھی تو بھلے آپ ایسے ہی خاموش رہتے. کیا چھوٹی بات ہے؟ ذکر ان کا جیسے ہو جائے، زمین کوئی بھی ہو، کبھی کربلا ہو جاتی ہے، کبھی مشہد ہو جاتی ہے. پھر امام نے کہا کہ جب تم ہمارا ذکر کرتے ہو تو خوشنود رہا کرو، خوشی منایا کرو، کیونکہ جب تم ذکر کر رہے ہوتے ہو تو وہ عام زمین نہیں ہوتی، وہ ہمارا روضہ ہو جاتی ہے. اور ہمارے روضے میں تب تک کوئی داخل نہیں ہو سکتا جب تک اس سے ہماری دادی زہرا راضی نہ ہو جائے. ہماری دادی راضی ہوتی ہیں تو کوئی داخل ہوتا ہے حرم میں، کوئی روضے میں داخل ہوتا ہے. تو سامعین گرامی، ہم اپنے مرنے والے کے اصالِ ثواب کے لیے ان کا ذکر کرتے ہیں جن کا ذکر عبادت ہے، کیونکہ ثواب کے اصال ہونے کی شرط یہ ہے پہلے ثواب ہو. سرکار ثواب ہوگا تو کچھ بھیجا جائے گا. اور ہم پروردگار کے ذکر کے ساتھ ہم قرآن بھی پڑھ رہے ہیں، ہم یاسین بھی ہدیہ کر رہے ہیں، ہم درود تنجینہ بھی پڑھ رہے ہیں، ہم سے جو ہو رہا ہے ہم پڑھ رہے ہیں. لیکن ہم اس عقیدے کے ساتھ پڑھ رہے ہیں کسی بھی مرنے والے کے اصالِ ثواب کے لیے کی جانے والی سب سے بڑی عبادت مجلس حسین ہے. مجلس حسین سے بڑی مرحوم کے اصالِ ثواب کے لیے کوئی چیز ہی نہیں. چلے میں دلیل حوالے کر دوں. کچھ چہرے سوچ رہے ہیں کہ یہ جوش خطابت میں بات نہ کر دی ہو، عقلی دلیل آپ کے حوالے پیش کر رہا ہوں. سرکار کسی بھی مرحوم کے اصالِ ثواب کے لیے نماز کی فضیلت کا کوئی انکار نہیں کر رہا. روزے کی فضیلت اپنی جگہ ہے. بڑے بیٹے پر واجب ہے کہ باپ کی قضا نمازیں بھی پڑھے، اگر خود نہیں پڑھ سکتا تو کسی سے پڑھوائے. نماز کی فضیلت اتنی ہے. لیکن سامعین گرامی، نماز کی فضیلت اپنی جگہ، روزے کی فضیلت اپنی جگہ، لیکن کوئی بھی عبادت مجلس حسین کا مقابلہ اس لیے نہیں کر سکتی کیونکہ نماز پڑھنے والے سے وعدہ نہیں ہے تم مصلی بچھاؤ ہم تمہارے گھر آئیں گے. نہیں چلیں یار، آپ تو اتنی دیر کر رہے ہیں. سرکار کراچی جیسا مجمع ہے، سرکار نماز پڑھنے والے سے یہ وعدہ نہیں ہے تم مصلی بچھاؤ گے ہم تمہارے گھر آئیں گے. روزہ رکھنے والے سے یہ وعدہ نہیں ہے تم افطار کا دسترخوان بچھاؤ گے ہم تمہارے گھر آئیں گے. حج کرنے والے سے یہ وعدہ نہیں ہے کہ تم حج کی رسیدیں دکھاؤ گے ہم تمہارے گھر آئیں گے. کائنات کی کوئی عبادت مجلس حسین کا مقابلہ اس لیے نہیں کر سکتی. زکوٰۃ دینے والے سے وعدہ نہیں ہے زکوٰۃ کی رسیدیں دکھاؤ ہم تمہارے گھر آئیں گے. کائنات کی واحد عبادت ہے مجلس حسین. حسین کی ماں زہرا نے کہا تھا تم حسین کی مجلس کا فرش بچھاؤ ہم 14 تمہارے گھر آئیں گے. تم فرش بچھاؤ گے ہم 14 چل کے آئیں گے. تو سامعین گرامی، ہم ذکر ویسے کر رہے ہیں جیسے خدا چاہ رہا ہے. آیت میں نے آپ کے حوالے وہ کی ہے، خدا کی قسم قرآن کی ایک آیت ہے. پروردگار اپنی لاریب کتاب میں کچھ بے عیب مومنوں کا ذکر کر رہا ہے. دراصل بات یہ ہے، دنیا کہہ رہی ہے کہ ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، لیکن اللہ کہہ رہا ہے میرا ذکر ویسے نہ کرو جیسے خود چاہتے ہو، میرا ذکر ویسے کرو جیسے میں چاہتا ہوں. میں بتانا چاہتا ہوں اللہ کیسے چاہتا ہے میرا ذکر کرو. ہم ممبر پر آتے ہیں، آل محمد کا ذکر کرتے ہیں، دنیا ہم پر اعتراض کرتی ہے آپ جب دیکھو یا محمد کا ذکر کرتے ہو یا ان کی آل کا ذکر کرتے ہو، آپ فلاں کا ذکر کیوں نہیں کرتے؟ سوال کیا جاتا ہے. آپ ان کا بھی ذکر کیا کریں، آپ فلاں کا بھی ذکر کیا کریں. سرکار میں آپ کے حوالے جملہ کر رہا ہوں، دراصل اس ممبر کی عظمت ہی اتنی ہے. جاگے گا خدا کی. اس ممبر کی عظمت کا تقاضا یہ ہے، اس ممبر کی بلندی کا تقاضا یہ ہے، اس ممبر کے طریقے کا تقاضا یہ ہے، اس ممبر کے سلیقے کا تقاضا یہ ہے، اس ممبر کی بلندی کا تقاضا یہ ہے. ہماری مجبوری ہے، ہم اس ممبر سے مانگنے والوں کا ذکر نہیں کرتے، بانٹنے والوں کا ذکر کرتے ہیں. بھائی بولے جیسے بولنا آتا ہے. ہم اس ممبر سے مانگنے والوں کا ذکر نہیں کرتے، بانٹنے والوں کا ذکر کرتے ہیں. جملہ کہوں آپ کے ذہین اذہان کے لیے، ہم اس ممبر سے جنت کے امیدواروں کا ذکر نہیں کرتے. ہائے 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 ہائے.
سرکار میں تو آپ کے حوالے پیدر پہ نتائج کر رہا ہوں, جملے کا وزن کیجئے گا. ہم اس منبر سے جنت کے امیدواروں کا ذکر نہیں کرتے, بلکہ ہم اس منبر سے ان ہستیوں کا ذکر کرتے ہیں جن کے دل میں جنت کا لالچ نہیں رہتا, جن کے دل میں جنت کا لالچ نہیں رہتا, بلکہ اس گھرانے کا نوکر بہلول بن کر بغداد کی گلیوں میں ریت کی ڈھیریوں کو جنت بنا دیتا ہے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد کی ذات محمد والے. تو سامعین گرامی, پیدر پہ نتائج آپ کے حوالے کر رہا ہوں. اللہ نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میرا ذکر ویسے کرو جیسے تم چاہتے ہو. اللہ کہہ رہا ہے میرا ذکر ویسے کرو جیسے میں نے کہا پروردگار ہم تیرا ذکر کرنا چاہتے ہیں, ذرا ہمیں بتا تیرا ذکر کریں تو کیسے کریں. چینل کو شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں. شکریہ.